Here we were all happy, excited, so overwhelmed. कसम से इतनी खुशी थी ना. But what happened next shook us to the core. तो मैं अब आपको पूरी स्टोरी बताती हूँ कि आखिर हुआ क्या. कुछ रिश्ते हमारी ज़िंदगी में ऐसे होते हैं कि जो खून के नहीं होते, लेकिन फिर भी अपने इखलाक, प्यार और रिश्तों की नौयत की वजह से वो हमारे बहुत करीब हो जाते हैं. और सिमिलरली ऐसा ही रिश्ता मेरी अपनी सिस्टर इन लॉ के साथ है. शी हैज़ ऑलवेज बिन लाइक माई सिस्टर. जब से मेरी शादी हुई थी मैंने उसके साथ बहुत ज़्यादा टाइम गुजारा है, बिकॉज आई लिव इन अ जॉइंट फैमिली. हम लोग शॉपिंग पे साथ जाते थे, घूमने फिरने साथ जाते थे, कोई नई खाने की जगह खुलती थी हम वहाँ साथ जाते थे. और इवेंचुअली वो शादी होके चली गई ऑस्ट्रेलिया. नाउ आफ्टर अ वेट ऑफ लॉन्ग 6 months शी वॉज कमिंग बैक. हम लोग इतने एक्साइटेड थे, इतने खुश थे, क्योंकि हमारे अपने घर में शादी है. सो वी वर वेरी एक्साइटेड कि यमुना आ रही है और हम लोग शादी पे साथ एंजॉय करेंगे. हमने सारी लास्ट मिनट शॉपिंग यमुना के आने के लिए सोची हुई थी. इसके अलावा इतने सारे खाने, इतनी सारी बातें, लिटरली देयर वाज सो मच दैट वी हैड प्लान्ड कि यमुना आएगी तो हम लोग करेंगे. तो फाइनली जब उसकी फ्लाइट लैंड हुई, वी ऑल वेंट टू द एयरपोर्ट टू पिक हर अप. उसके बाद इत्तेफाक से हम उसके ससुराल भी चले गए, जो कि हमारा बिल्कुल प्लान नहीं था. बट नाउ आई एम वेरी ग्लैड कि हम वहाँ चले गए और हमने उसके साथ 1-2 घंटे गुजार लिए. दीज आर द क्लिप्स फ्रॉम द नेक्स्ट डे, द वेरी नेक्स्ट डे, जब सुबह अलाइना बहुत एक्साइटेड थी क्योंकि उसके अगले दिन उसकी फुप्पो ने यानी कि यमुना ने हमारे घर आ जाना था रहने के लिए. अब हुआ इस तरह के सुबह हम लोग सोए हुए थे और एकदम मेरी मदर इन लॉ हमारे रूम में आती हैं बिल्कुल रोते हुए. एंड वी वर लाइक कि पता नहीं क्या हो गया. एंड शी सडनली टेल्स अस के यमुना इज गोइंग बैक टू ऑस्ट्रेलिया आज रात ही, यानी कि बिल्कुल एक दिन बाद ही यमुना वापस जा रही है. क्योंकि चंद ही घंटे पहले ऑस्ट्रेलिया ने ये न्यूज़ पब्लिश की कि वो ट्रैवल बैन लगा रहे हैं काफ़ी साउथ एशियन कंट्रीज पे, एंड पाकिस्तान माइट बी इंक्लूडेड इन द लिस्ट. अब क्योंकि यमुना और उसका हस्बैंड टेम्पररी रेजिडेंट्स हैं वहाँ पे, तो वो बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकते थे. अब शुरू में तो हमें समझ ही नहीं आई कि ये एकदम कैसे, मतलब वो हमारे साथ बिल्कुल रही ही नहीं है. ऑल्दो उसने 3 वीक्स के लिए यहाँ पे रहना था, बट हमने सिर्फ उसके साथ अभी 1 घंटा ही गुजारा है. खैर वो हमारे घर आई, हम लोग बिल्कुल रोध हो रहे थे. और फिर हमारे घर आते ही उसको पता चला कि एक डॉक्यूमेंट उसका बना हुआ नहीं है, जो कि डॉक्यूमेंट उसको आज ही चाहिए. और रात की 10 बजे की उसकी फ्लाइट थी, विच मीन्स के 7 बजे हमने उसको एयरपोर्ट छोड़ने जाना था. अब ये सारे क्लिप्स शाम 4 बजे के हैं, जब हम सारी फैमिली गाड़ी में बैठ के नादरा ऑफिस गई उसका डॉक्यूमेंट बनवाने के लिए. और हमारी अपनी लालच सिर्फ यही थी कि आते जाते रास्ते में ही हम यमुना के साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर लें. हमें कसम से समझ ही नहीं आ रहा था कि हम बात क्या करें. हम एक दूसरे से अपना हाल चाल पूछें, या आने जाने की बात करें, या हम एक दूसरे से बात क्या करें, क्योंकि बिल्कुल हमें टाइम ही नहीं मिला था. जो हमारे प्लान्स थे सब एक मिनट में शटर हो गए थे. एंड दिस रियली मेड मी रियलाइज के एक प्लान्स होते हैं हम इंसानों के, हम लोग आगे के 10-10 साल के प्लानिंग करके बैठे होते हैं, जबकि हमें अपनी 1 सेकंड का पता नहीं होता. एंड वी डोंट नो कि हम जिससे भी मिल रहे हैं, जैसे भी मिल रहे हैं, कौन सी मुलाकात आपकी आखिरी हो जाए, कौन सी बात आपकी आखिरी हो जाए. आई वॉज फीलिंग सो बैड. और हम सब इमोशनली इतना ज्यादा ड्रेन हो गए थे उस एक दिन में ही कि हमें समझ ही नहीं आ रहा था कि हम अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करें. बस हमें बात बात पे रोना ही आ रहा था. और इतना जल्दी जल्दी सब हो रहा था, लाइक लिटरली सुबह सुबह भी नहीं यार, मतलब दोपहर के 4 बजे यमुना हमारे घर आई है और फिर 6 बजे वी हैड टू गो टू ड्रॉप हर ऑफ एट द एयरपोर्ट. और मुझे अपनी बेटी के लिए इतना बुरा लग रहा था, क्योंकि वो बार बार कह रही थी कि फुआ तो मेरे साथ खेली ही नहीं है, फुआ को तो मैंने टॉयज ही नहीं दिखाए. और अंदर ही अंदर हमें भी इतना हो रहा था कि यार हमने उसके साथ बिल्कुल कुछ सेकंड भी नहीं गुजारे, हमें समझ ही नहीं आ रही कि हम करें क्या. सबसे ज्यादा बुरा मुझे अपनी मदर इन लॉ के लिए फील हो रहा था, बिकॉज शी इज अ मदर. उनकी जो फीलिंग्स हो सकती है ना, वो हम लोग नहीं बयान कर सकते. इतने अरसे से हमें इंतजार था कि यमुना आ रही है, गिफ्ट्स ला रही है. उसको खुद भी इतना शौक था कि वो आएगी, हमें गिफ्ट्स देगी. और लिटरली बिल्कुल 15 मिनट थे उसके पास हमें गिफ्ट्स देने के लिए, और हमें चीज़ों की बिल्कुल कोई एक्साइटमेंट नहीं हो रही थी, कोई वो नहीं हो रही थी, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे सारी चीज़ें, सारा सामान आपका सब कुछ यही रह जाना है. जो चीज़ आपको याद आती है वो सिर्फ आपके घर वाले हैं, आपके अपने हैं, उनका इखलाक है, उनके साथ गुजारा हुआ टाइम है. यहाँ पे अब हम सब रो भी रहे थे एंड शी वॉज गिविंग अस गिफ्ट्स. और मैं जो वॉइस को ओवर करते करते भी इतना इमोशनल हो रही हूँ मैं. खैर एनीवेज, वो अलाइना वाज रियली हैप्पी, क्योंकि ऑब्वियसली वो छोटी बच्ची है, उसको समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है. परदेसियों की जिंदगी ऐसी ही है मस्त सी, जहाँ पर पर्क्स है, अच्छा लाइफस्टाइल है, अच्छा खाना पीना है. वहाँ पर ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि आपके अपने आपके साथ नहीं होते, आप अकेले होते हो. बहुत से मौके ऐसे आते हैं जहाँ पे आप बहुत ज्यादा डेवस्टेटेड फील करते हो एंड यू हैव नो वन टू टॉक टू. यमुना हमारे लिए इतनी ज्यादा चीजें लाई हुई थी, इतनी खूबसूरत खूबसूरत चीजें लाई हुई थी, लेकिन हमें उस मौके पे समझ ही नहीं आ रहा था कि ये हो
ہو کیا رہا ہے، وہ ہمیں دے کیا رہی ہے، ہم اس سے لے کیا رہے ہیں. بس اس کو دیکھ رہے تھے کیونکہ ہم لوگوں نے میں نے سوچا تھا کہ میں یمنا کے ساتھ اتنی زیادہ ویڈیوز بناؤں گی، کانٹینٹ کریٹ کروں گی، پکچرز لوں گی، بٹ دس از دا اونلی ویڈیوز دیٹ آئی ہیو آف ہر فرام دس ٹرپ. اور میں بار بار فون اٹھا رہی تھی کیونکہ میں کہہ رہی تھی یار میرے پاس کچھ تو میموریز ہوں کہ وہ آئی تھی. اس دنیا کے جو بھی حالات چل رہے ہیں، جو بھی جنگی سچویشن ہر طرف چل رہی ہیں، آئی ریئلی ہوپ اینڈ پرے کہ وہ جلد سے جلد ختم ہو تاکہ ہم لوگ اپنے پیاروں سے اس طرح ہی مل سکیں اور ذرا زیادہ ٹائم ہم ان کے ساتھ اسپینڈ کر سکیں. ابھی بھی یہ صرف کنٹری کی سچویشن کی وجہ سے، جنگ کی سچویشن کی وجہ سے آسٹریلیا نے یہ لا پاس کیا جس کی وجہ سے یمنا کو بالکل ایک دن کے اندر اندر ہی جانا پڑا. یہ بالکل ہمیں ایک مووی کا سین لگ رہا تھا جو کہ آج تک ہم نے کسی مووی یا ڈرامے میں بھی نہیں دیکھا ہوا. ایک بندہ ایک پورا ملک، ایک پورا کانٹیننٹ چھوڑ کے دوسرے کانٹیننٹ میں آتا ہے اور بالکل ایک دن بعد ہی وہ واپس جا رہا ہوتا ہے. ہم انسان اپنے آپ کو بہت زیادہ اسٹرانگ سمجھتے ہیں اور ہمیں کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ ہمیں تو کچھ کہہ ہی نہیں سکتا، ہمارے گھر تک تو وہ چیز آ ہی نہیں سکتی. کسی اور کا دکھ درد یا کسی اور کی فوتگی کا بھی انفیکٹ اگر ہم سنتے ہیں بس ہمارے منہ سے انا للہ و انا الیہ راجعون نکلتا ہے اینڈ دین وی موو آن. ہم لوگ دوبارہ اس بارے میں سوچتے ہی نہیں ہیں انٹل اور انلیس کہ وہ چیز ہمارے اپنے گھر میں آ جائے. کتنے عرصے سے ہم لوگ روز سحری میں نیوز پہ دیکھتے تھے کہ کہیں بام بلاسٹ ہو گیا، لوگ مر گئے ہیں. دل کو دکھ ضرور ہوتا تھا اور بہت زیادہ ہوتا تھا کہ معصوم بچے مر رہے ہیں، لوگ اپنی کنٹریز میں پھنسے ہوئے ہیں، اپنی کنٹریز سے ایگزٹ نہیں کر پا رہے. مگر ہمیں اس لیول پہ جا کے فیل نہیں ہوتا تھا جتنا ہمیں تب ہوتا ہے کہ جب ہمارے اپنے گھر میں وہ چیز آ جائے. اینڈ دس ون ڈے 17th March واز لائک دا موسٹ ہارریفک ڈے آف آور لائف. مطلب کہ ہم لوگ سو کے اٹھے اسٹریس میں اور اس کے بعد دا ہول ڈے واز سو اسٹریسفل. ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ ہو کیا رہا ہے. خیر اینی ویز اس کے بعد ہم لوگوں نے لٹرلی لائک جسٹ 15 منٹس، یہ پورا جو آپ نے کلپ دیکھا ہے نا جس میں گفٹ ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے، یہ جسٹ 15 منٹس کا تھا. اس کے بعد ہم نے بھی جو یمنا کے لیے گفٹس لیے ہوئے تھے وہ ہمیں تو اس کو دکھانے کا بھی موقع نہیں ملا. ہم نے ایز اٹ از اس کے بیگ میں ڈالے، پیک کیے، بھئی اب آپ آسٹریلیا جا کے ہی دیکھ لیں. اور یہ جو شادی آ رہی ہے نا جس کے لیے ہم لوگ سارے اتنا ایکسائٹیڈ تھے، اس کی بھی ہمیں لگ رہا تھا کہ آہستہ آہستہ ساری ایکسائٹمنٹ ختم ہو رہی ہے کیونکہ وہ شادی ہمارے گھر کی ہے اینڈ دیٹ از لائک دا لاسٹ ویڈنگ آف آور ہاؤس. اور اس میں ہی اگر یمنا نہیں ہوگی تو پھر ہمیں کیسا فیل ہوگا. اور یہاں پہ یہ دیکھیں ہم اس کے سارے گفٹس ڈال رہے ہیں اس کے بیگ میں، لٹرلی گھسا رہے ہیں. کوئی ہم لوگوں نے پراپر پیکنگ نہیں کی، کوئی ہم نے کچھ نہیں کی. الائنا کو تو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہو کیا رہا ہے. اس کے بعد ہم لوگوں نے ایک دو سیلفیز لی جلدی جلدی روتے دھوتی شکلوں میں. یمنا کا سارا سامان ہم نے ویٹ کیا اینڈ وی ہیڈڈ ٹو دا ایئرپورٹ. ایئرپورٹ پہ بھی جا کے ایک عجیب سی کیفیت ہو رہی تھی ہماری کیونکہ لٹرلی ہم ایک دن پہلے ہی ایئرپورٹ گئے تھے اس کو پک کرنے کے لیے اینڈ دا ویری نیکسٹ ڈے وی وینٹ ٹو ڈراپ ہر آف. اور پھر جب آپ یہ سوچتے ہو نا کہ اگلا بندہ آپ سے کتنا دور رہتا ہے اور اس سے دوبارہ ملنے میں آپ کو 1 سے 2 سال لگ جائیں گے تو پھر آپ کا بہت دل گھٹتا ہے کہ ابھی الائنا از ٹرننگ 4 years old اور اب دوبارہ یو نیور نو آپ کب ملو، یا پھر جب آپ ملو گے تو الائنا ول بی 5 years old اور مے بی 6 years old. تو پھر آپ کو بہت فیل ہوتا ہے کیونکہ ایج گزر رہی ہے، چیزیں چینج ہو رہی ہیں اور 2 سال میں 2.5 سال میں زندگی کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے. اور اب تو جو حالات چل رہے ہیں آپ کو بالکل اگلے پل کا بھی پتہ نہیں ہے. خیر جیسے کہتے ہیں کہ ہر ایک چیز میں اللہ کی مصلحت ہوتی ہے، اللہ کے ہر فیصلے میں بھی اس میں بھی اللہ کی مصلحت ہی ہو. ہم اپنے آپ کو بس یہی سوچ کر تسلی دے رہے ہیں. اگر یمنا اور اس کا ہسبینڈ یہاں پر پھنس جاتے اور پیچھے ٹریول بین میں پاکستان کا نام آ جاتا تو پھر کیا کرتے، کیونکہ یہاں پر ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے. ان کی جابس، ان کا گھر، ان کا رہنا سہنا، ان کا سب کچھ وہیں پر ہی ہے. دیز ور لائک دا فائنل گڈ بائز، دا ویری ویری ہارڈیسٹ گڈ بائز. کیونکہ اگر وہ نہ آتی نا پھر ہمارے دل کو پھر بھی تھوڑا سکون ہو جاتا کہ چلو وہ آ ہی نہیں رہی. ایک آپ اپنے آپ کو مینٹلی پریپیئر کر لیتے ہو. لیکن دس سرپرائز، یہ تو بہت زیادہ سرپرائزز تھے. اور ایئرپورٹ پہ وہ لوگ بھی ملنے آ رہے تھے جو یمنا کو مطلب پہلی دفعہ مل رہے تھے یمنا کے آنے کے بعد اور سلام سے پہلے اللہ حافظ کر رہے. تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہو کیا رہا ہے. بس پھر ہم لوگوں نے اپنے آنسو صاف کیے، ایک دوسرے کو تسلیاں دی، ایسی باتیں کی کہ جس سے ہمارے دل اچھے ہو سکیں. جیسے کہ اگر وہ یہاں پھنس جاتے تو ان کا کیا فیوچر ہوتا، یا پھر انشاءاللہ ہم لوگ جلد جائیں گے اس کے پاس، یا وہ دوبارہ آ جائے گی. بس اسی طرح کی تسلیاں ہم نے ایک دوسرے کو دی کیونکہ اس کے علاوہ تو اور کوئی حل نہیں ہے. اس طرح تو روتے دھوتے پھر وہی بات ہے کہ آگے ہمارے گھر میں شادی بھی ہے. آئی ڈونٹ نو ہاؤ دیٹس گونا انفولڈ بٹ آئی ریئلی ہوپ اینڈ پرے فار دا بیسٹ کہ آگے زندگی میں چیزیں اچھی ہوں، مثبت ہوں، اور اس طرح کے سرپرائزز اور اس طرح کے ٹراماز سے اللہ ہمیں بچائے اور باقی سب کو بھی بچائے. کیونکہ یہ جو ایموشنل ٹراماز ہوتے ہیں نا یہ بہت عرصے تک آپ کے ساتھ رہتے ہیں. فزیکل ٹراماز، فزیکل انجریز تو پھر بھی وقت کے ساتھ ہیل ہو جاتی ہیں، لیکن جو ایموشنل انجریز ہوتی ہے نا دے اسٹے فار لانگ. بس پھر اس کے بعد ہم نے یمنا کو بھی دعائیں دی اور اس کو ہم نے اللہ حافظ کر دیا اور وہ لوگ چلے گئے. پیچھے وہی ہم لوگ گھر کے 4 لوگ روتے دھوتے ایک دوسرے کے پاس رہ گئے. آئی ہوپ کس طرح کا ایموشنل ولاگ مجھے دوبارہ بنانے کا موقع نہ ملے بیکاز اس کو بنانے میں بھی مجھے بہت رونا آیا ہے. سو گائز سی یو ان دی نیکسٹ ولاگ. اب ہیپی ون آئی گیس.